عبداللہ شاہ بابا. اب دیکھیے یہاں پہ سبھی پیرزادے سادات حضرات باگارہ کی اولاد آل رسول محفل میں تشریف فرما ہے. ٹھیک ہے, اب میں جو شعر پڑھنے جا رہا ہوں ان سب کے لیے, جتنے بھی باگارہ کی جو بھی یہاں پر اولاد ہے اس کے لیے جو شعر پڑھنے جا رہا ہوں, جو تمنا ہے اور اکرام رسول لطف آ جائے گا. ہر مریب ہر دیوانے کی یہی چاہت ہے حسرت ہے کیا, سنے ساقی بن کر.